جڑے اج کل عقیدہ سکھانا رہے نا نواں عقیدہ نواں جدے چو کہندے نے بابے بھی شاہ کوئی نہیں نبی ماد اللہ شاہی کوئی نہیں فلانا شاہی کوئی نہیں انہوں کدے جا کے پوچھو تو کی شاہ میں بتاتا ہوں کیا بات پہلے تو دس نا تو کی شاہ ہے تنو نہیں پتا او کوئی عورت جا رہی سی نا بڑی خوبصورت ہے نوجوان بازار چودا پیچھا کر رہا عورت نے محسوس کیتا ہے میرا پیچھا کر رہے انہوں بلا کے پوچھ لیے تو میرے پیچھا کیوں آ رہے ہیں انہیں آکھیا اصل تو میں تیرے حسن دا دیوانہ ہو گیا انہیں آکھیا تو جھل لیں میرے حسن دا دیوانہ ہو گیا میرے پیچھے میری بہن پہ آن دیئے وہ میرے نا لکھ درجہ زیادہ سونی ہے وہ نوجوان نے مڑ کے پیچھے ویکھیا نا تے بی بی منہ تے تھپڑ ماریا کہنے لگی تو میرا دیوانہ ہوں تے مڑ کے نہ کدے ہوئے خدا انہوں نے واہ واہ کیا معرفت کی بات کی اس تو وڈی چولا میں مار سکنا اللہ فضل نال تہاڈی تو زیادہ عقل ہے میرے کہ میں اس تو وڈی چول مار لوا لیکن اس نکلے گا کہ تو کملی والے دا دیوانہ ہے نا مڑ کے نہ ویکھ سرکار یہی بات تو ہم کر رہے ہیں ہمیں دوس لگانی ہے قرآن و سنت کی لگائیں خلفائے راشدین کی لگائیں ہم اپنے سینے پہ لے کے اسے ایکسیپٹ کریں گے باپ پہ تو کچھ ہے ہی نہیں ہے کوئی شہ نہیں نہ ویکھے کسے غیر والے تیرا رخ مدینے والا ہونا چاہیے میری ملت نوجوان رخ مدینے والا رکھو دیکھو تم نے اور تمہارے بزرگوں نے غداری کی 1200 سال میں جتنی عزت اویل کی تھی تم لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کے نام کو بیچ کر مکے اور مدینے کی آوازیں لگا کر دیوبند میں بریلی میں اجمیر میں بغداد میں لوگوں کو جا کے پھینکا چندے بٹورے اللہ اور اس کے رسول کے نام کے اوپر عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جدادیں بنا لیں لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے غداری کی تم لوگوں نے تو دیکھو پھر اللہ تعالیٰ نے تم سے کیسا بدلہ اتارا ہے کہ 1200 سال میں جو تم لوگوں نے عزت اویل کی تھی اللہ تعالیٰ نے 12 سال کے اندر کتے کی طرح تمہاری مٹی پلیت کروا دی ہے میرے نبی سا ہائی کوئی نہیں تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں ہمارا ایک نعرہ تمہارے سارے دجالوں کو لے ڈوبا ہے خواہ وہ چشتی دجال ہو شبلی دجال ہو تھانوی دجال ہو یا ان کی شیطانی اولاد غلام احمد قادیانی دجال ہو سب فارغ ہو گئے اللہ کے فضل سے حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے سن جتی نمی لے کے پائیو کپڑے نمی لے کے پائیو دکان بھی نمی لے لیو تے مکان بھی نمہ لے لیا جے فرماتے سن سارا کچھ نمہ رکھ لیا جے پر عقیدہ پرانا ہی رکھے آجے بچیو درزی بدل لینا نائی بدل لینا محلہ بدل لینا علاقہ بدل لینا ہوٹل بدل لینا جوتی کا برانڈ بدل لینا فون بدل لینا گھڑی بدل لینا لیکن پتر عقیدہ نہ بدلنا کبھی بابا تم کو منگتا تو نام بدل کپڑا بدل منگتا ہے باپ بھی بدل یا فون بدلنے کا بات نہیں کرنے کا عقیدہ تے دین پرانا ہی رکھا جا اپنے پیو دادے والا سرکار ہم بھی عقیدے وہی مانیں گے جو کتاب و سنت میں ہیں اور جو کتاب و سنت میں عقیدے نہیں خواہ تمہارے بابوں کے ہو یا ان کے بابوں کے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں مت کدھر ڈولیا جو کسی دیا تقریر سن کے مت تہانوں خیال آوے نوجوانوں او فلانا بندہ بڑا مشہور ہے او دے سبسکرائبر بڑے نے او دے فالوورز بڑے نے اتنے سبسکرائبر نے او دے جی لکھاں تے کروڑاں دی تعداد وچ تے او پھر سچا ہی ہے نا اچھا کہ اے دا مطلب ہے جڑا مشہور ہوے او سچا ہوندا ہے اے نمرود تھوڑا مشہور ہے فرعون تھوڑا مشہور ہے یزید مشہور نہیں شیطان نہیں مشہور بھائی ابراہیم تے اللہ دے نبی نے انہاں دا تے مشہور ہونا بندا ہے نمرود کیوں مشہور ہے او دے وچ کیڑی کوالٹی ہے تو ہم نے کہا نا بھائی یہ دھوکہ آپ دے سکتے تھے اہل حدیث کو دیوبند کو شیعہ کو میں تے تہاڈی دائیاں کہ جتھے ابراہیم دا نام لیا جاندہ نام نمرود دا ضرور لیا جاندہ تو چونکہ لیک آف نالج ہے نہ انہوں نے قرآن پڑھا ہوا نہ سنت اب مجھے بتائیں اگر میں اس طرح کی بقول ان کے بہکی بہکی باتیں کر رہا ہوں تو یہ باتیں میں نے کوئی گھر بیٹھ کے تو نہیں لکھی ہیں میں نے اسی قرآن میں سے اسی بخاری میں سے اسی سنن ابی داؤد میں سے حدیثیں آپ کو بیان کر رہا ہوں جو ان کے مدارس میں شوکیسوں میں رکھی ہوئی ہیں اور دعوے دار ہیں ہم کسٹوڈین ہیں قرآن و سنت کے نہ سوئے تو ہیں تو اڑا کے لینا دینا قرآن و سنت میں تم لوگ بابوں کے پجاری ہو تم نے تعلیمات ہی بزرگوں کی سکھائی ہیں ان کی حالت یہ ہے کہ یہ
قرآن جس الماری میں اسے پیٹ نہیں کرتے، گستاخی ہوگی، اور قرآن کھول کے کبھی اس کا ترجمہ نہیں پڑھا کہ اس میں لکھا کیا ہوا ہے، سب سے بڑی گستاخی تو یہ ہے نا. لیکن وہی جو انہوں نے اپنا ایک ٹریڈیشنل دین لیا ہوا ہے اسی کو لے کے چل رہے ہیں.